शहबाज शरीफ साहब का कभी कोई मीटिंग चेयरमैन नैब से बिल वास्ता या बिला वास्ता नहीं। अगर नैब के पास सबूत न होते तो कई लोग इस वक्त मुल्क से भाग न जाते, वो मुल्क में मौजूद रहते, वो अदालतों को फेस करते, वो नैब को फेस करते। वो क्यों मुल्क से भागे? कि मुल्क के अंदर जो नैब है इसका सिर्फ एक मकसद था और आज भी वही मकसद है, सियासतदान को बदनाम करना, उसकी हद तक करना। 5,000 रुपए लगने हो, वहाँ अगर 50 लाख रुपए लगे तो क्या नैब खामोश तमाशाई बना रहेगा? क्या मुद्दबाना ये सवाल करने से पगड़ियाँ उछल जाती हैं? अलीम खान की बेल हो जाती है, लेकिन फवाद हसन फवाद और आज चीमा की बेल नहीं। किसी भी और अदारे की डिक्टेशन लेने का कोई सवाल पैदा नहीं होता। कि उन्होंने कहा कि हुकूमत पर भी बहुत से केस हैं, लेकिन मैं उनको फॉलो नहीं करता, ये ना हो कि हुकूमत गिर जाए। अगर एक फालूदे वाले या एक रेडी वाले या एक छाबड़ी वाले के अकाउंट से 2 अरब, 2.5 अरब, 1.5 अरब की ट्रांजैक्शन हो तो आपके ख्याल में नैब को बल सिर्फ खामोशी से रहना चाहिए? ओहदे पर वो बैठे हैं, क्या उसका ये तकाजा नहीं है कि वो प्रेस में आकर ये बातें ना करें? खामोश इसलिए नहीं रहना चाहिए कि जी नैब के खिलाफ दुश्मन तराजियाँ न शुरू हो जाए। जितने चेयरमैन साहब मुल्क के ठेकेदार हैं, मैं माजरत से कहूँगा मैं उससे कम ठेकेदार नहीं। जिनका ये ख्याल है कि जी नैब को कोई डिक्टेट कर सकता है या हुकूमत नैब को डिक्टेट कर सकती है, बिल्कुल इस किस्म का कोई सवाल पैदा नहीं होता। इंतसाब के निज़ाम को मज़ाक़ खेज़ निज़ाम मत बनाएं। आपकी जो टीटीजीज़ हैं इनकी क्या अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर बुखारी। नाज़रीन, एहतसाब मुईशत को ले डूबा है या गिरती मुईशत एहतसाब के तसलसल को ले डूबेगी? That's a question remaining. फिलहाल सियासी निज़ाम शशोपंज में प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग ने दिलजमी से जिस होमवर्क पर काम किया भी था वो फ़कत एहतसाब था, एज वी ऑल नो। सो वो चल रहा है और इस वक्त अपोजिशन के पास बच बचाव के लिए गिरती मुईशत का कार्ड है। बैक वक्त अपोजिशन के खिलाफ लड़े जाने वाले इस महाज ने अपोजिशन को ताकतवर और हुकूमत वक्त को कदरे कमज़ोर कर दिया है। इधर जरदारी साहब नैब को थका देने के मूड में दिखाई दे रहे हैं और PMLN को नैब की ठेकेदारी पर एतराज़ है। हमारे निज़ाम में सियासत का अमल दखल इतना ज़्यादा है अनफॉर्चुनेटली कि वो इदारे जिनका काम दूर दूर तक भी सियासत नहीं, वो भी जी जान लड़ा के सियासत का फ़न जानते हैं। मगर अब ये फ़न कई गलतियों का मुर्तकिब है। एक फरीक ने इस खेल में बैक वक्त 2 जमातों पर महाज खोल के कई खतरात मोल लिए। दूसरा फरीक यानी कि सियासतदान को मौका परस्ती ले डूबी और अब तीसरा फरीक यानी कि नैब जो सियासत के खेल का पुराना खिलाड़ी है, अब नए अंदाज से इसका हिस्सा बन गया है। जरदारी साहब के फॉर्मूले के मुताबिक नैब और मईशत साथ साथ नहीं चल सकते। कारोबारी तबके की अक्सरियत का भी यही एतराज़ है, यही गिला शिकवा है कि नैब बिजनेसमैन की तजलील, तहकीर और हरासा करने का मुर्तकिब है। नैब का ये रवैया बिजनेस कम्युनिटी के लिए गैर यकीनी सूरत हाल पैदा करता है। लकी ग्रुप के मोहम्मद अली तब्बा कारोबारी दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम है, जिन पर हाल ही में तगड़े रेफरेंसेस दायर किए गए हैं और तलब भी किया गया है। मियां मंशा दूसरी बड़ी मिसाल है कि जिनके बकौल 30 साल तक उन्हें मुकदमात में उलझाया गया, बार बार बुलाता गया, कभी फाइल को शेल्फ कर दिया, कभी हुकूमतों ने निकाल के फिर एक्टिव कर दिया, कभी फिर शेल्फ कर दिया। बहरहाल इट्स अ प्रोसेस व्हिच कीप्स गोइंग ऑन एंड ऑन, यू कुड कॉल इट अ विशियस साइकिल। लेकिन गुज़िश्ता रोज नैब चेयरमैन ने नई पॉलिसी मुतारिफ करवाई है कि जिसमें ना तो नैब किसी बिजनेसमैन को तलब करेगा, ना हरासा करेगा, सिर्फ सवालनामा भेजा जाएगा। तलबी तब होगी कि जब रेफरेंस दायर होगा। सो बिजनेसमैन इस तहकीर से अब महफूज है, मगर सियासतदान के लिए ये रियायत हरगिज नहीं है। अब सवाल ये है कि नैब सियासत से बचकर सियासतदानों का एहतसाब कैसे मुमकिन बना सकता है। और ये कहना इसलिए भी आज ज़रूरत है क्योंकि आपके सामने आज नैब का कोड ऑफ कॉन्डक्ट भी रखेंगे, जिसके मुताबिक बड़ा क्लियरली बताया गया कि एज अ रूल जो है कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन जो है उसको कभी भी शेयर नहीं किया जाएगा जो नैब के फंक्शंस को मुतासिर करे या टैंटमाउंट हो टू ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी रूल। साथ साथ ये भी कहा गया है कि इंफॉर्मेशन मालूमात को तभी डिस्क्लोज किया जाएगा अगर अप्रूवल हो चेयरमैन नैब या डिप्टी चेयरमैन नैब के हवाले से, और अगर नेसेसरी हो इन पब्लिक इंटरेस्ट, मुफादे आमा में ये ज़रूरी हो। सो हाल ही में जो इंटरव्यू छपा है, जिसको अभी आपको टेलीविजन में भी दिखाएंगे, उसके चीदा चीदा नुकात हर पॉलिटिशियन के हवाले से, चाहे वो हिज़्ब इख्तिलाफ का हिस्सा हो, चाहे वो ट्रेजरी बेंचेस का हिस्सा हो, कौन जेल जाने वाला है, किसके हाथ कांप रहे थे, किसकी टांगें कांप रही थी, किसका क्या रवैया था, किसने क्या ऑफर की, किसने क्या बार्गेन करने की कोशिश की, ये सारा मुफादे आमा में है क्या ये इन्फॉर्मेशन, इसको भी डिस्कस करेंगे। और
کیا کیا جائے اگر چیئرمین نیب خود ہی یہ انفارمیشن ڈسکلوز کر رہے ہوں, نہ کہ کوڈ آف کانڈکٹ کے مطابق ان سے اپروول لینا ہے پہلے, تو وہ خود ہی جب ڈسکلوز کر رہے ہوں تو پھر کون سے آپشنز موجود ہوتے ہیں اس کو ایڈریس کرنے کے لیے, کیونکہ زرداری صاحب کا اب یہ ماننا ہے کہ ایکشن نیڈس ٹو بی ٹیکن اگینسٹ دا چیئرمین. ساتھ ساتھ نارملی انفارمیشن شوڈ بی لمیٹڈ ٹو نیڈ ٹو نو بیسز, یہ بھی کوڈ آف کانڈکٹ کا ایسا ہے, صرف اتنا ہی ڈسکلوز کیا جائے, بتایا جائے جتنا ضروری ہے عوام کی آگاہی کے لیے. نیڈ ٹو نو بیسز کے اوپر بھی ایک ڈسکشن ہوگی, کیونکہ ایک طرف سے ہم دیکھ رہے ہیں نیب کے اوپر اٹیک ہے. کیا یہ اپنے دفاع کے اندر یہ انفارمیشن ڈسکلوز کی اور شیئر کی نیب کے چیئرمین نے, دیٹ انٹو اٹ سیلف از ڈیبیٹیبل. اس کے اندر یہ بھی کہا گیا ہے کہ کوئی بھی ایسی ریلیز آف انفارمیشن میڈیا کے تھرو اگر کی گئی جو اننیسیسریلی افیکٹ کرتی ہے انڈیویجولز کی ریپوٹیشن کو یا انڈرمائن کرتی ہے پبلک کانفیڈنس ان نیب. انڈیویجولز کی ریپوٹیشن ایز ابھی آپ دیکھیں گے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اس کی گواہی دیں گے کہ ان کی لیڈران کی ریپوٹیشن کو براہ راست اٹیک کیا گیا نیب کی جانب سے, تو یہ بھی کوڈ آف کانڈکٹ کی خلاف ورزی ہے. مزید اس میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یو شوڈ آلسو انشور دیٹ یور پرسنل ویوز آر ناٹ پریزنٹڈ اور انٹرپریٹڈ ایز آفیشیل کامنٹس. یہ پورا انٹرویو جو ابھی آپ کو ہم دکھائیں گے, جس کے جو سینئر صحافی جاوید چودھری صاحب کے ساتھ بھی انہوں نے شیئر کیا, اس کے بعد بھی کچھ انٹرویوز دیے, پریس کانفرنس کی, اس کے اندر پرسنل ویوز ہیں, بلکہ سرے سے 90% پرسنل ویوز ہیں. اب اس کو کس طرح ٹیکل کیا جائے, دیر از اے ویری بگ فائن لائن بٹوین آفیشیل کامنٹس اینڈ پرسنل ویوز جو ہمارے سامنے آئے ہیں. اس کے اوپر گفت و شنید کریں گے. ہمارے ساتھ شفقت محمود صاحب موجود ہیں, وفاقی وزیر ہیں تعلیم کے. ہمارے ساتھ سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب موجود ہیں پیپلز پارٹی کی جانب سے. لاسٹ بٹ نیور دی لیسٹ رانا افضل صاحب سابق فیڈرل منسٹر رہ چکے ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. A very short break, we're going to be right back. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. سینیٹر صاحب فرمائیے گا, پہلے ہم نے میاں صاحب کے دور حکومت میں بھی نیب کے حوالے سے بھرے جلسوں میں ان کو دیکھا متنبع کرتے ہوئے ایک انڈیپینڈنٹ اٹونومس باڈی کو کہ پر کاٹ دیں گے, ناخن تراش دیں گے, اب اس طرح کام نہیں چلے گا. اس کے بعد ایک زرداری صاحب کا بھی انٹرویو ہمیں یاد ہے جس کے اندر کہا نیب کی مجال, نیب کی اوقات کہ مجھ پہ کیسز بنائے. اب آ کے حال یہ ہے کہ زرداری صاحب نے آج کہا ہے کہ ایکشن نیڈس ٹو بی ٹیکن اگینسٹ ہم. کیا کوئی لائن کراس ہوئی ہے؟ دیکھیے, زرداری صاحب نے جو گفتگو کی اور جس بیان کا آپ نے حوالہ دیا وہ ان رسپانس تھا جو انٹرویو دیا چیئرمین نیب نے جاوید چودھری صاحب کو. ملک کے ناز صحافی ہیں اور سینئر صحافی ہیں, اور انہوں نے اس انٹرویو کو اپنے کالم کی صورت میں چھاپا. اس کے 2 وہ تھے حصے تھے, اور اس کے اندر انہوں نے جو گفتگو کی چیئرمین نیب نے وہ بہت کئی حوالوں سے اس نے بہت سے سوالوں کو جنم دیا ہے. اب جو پرسوں انہوں نے پریس کانفرنس کی تو اس پریس کانفرنس میں ہم یہ سوچ رہے تھے کہ وہ اس انٹرویو کے حوالے سے وضاحت دیں گے, لیکن انہوں نے وضاحت دینا تو مناسب نہیں سمجھا, اور سوالات اپنی جگہ ابھی تک بدستور قائم ہے. جس طریقے سے انہوں نے آصف علی زرداری صاحب کے اوپر ان کی صحت کا مذاق اڑایا کہ ان کے ہاتھ کام پر رہے تھے. اچھا, اس کے اوپر بائی دا وے ہاں نہیں وہ ابھی انہوں نے جو بات بھی کی ہے میڈیا سے پرسوں, اس کے اندر انہوں نے بلکہ بڑے انٹرسٹنگلی انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں پتا تھا یہ صحافی بھی نجومی ہوتے ہیں کہ جو بات نہیں بھی کہی وہ چھاپ دیتے ہیں, کالم نگار وغیرہ, جس کے اوپر ابھی جاوید چودھری نے بھی کہا ہے کہ میں اون کرتا ہوں ایچ اینڈ ایوری ورڈ کو. یہ آن دا ریکارڈ گفتگو تھی, اور انہوں نے کلیئر کیا ہے کہ یہ جو آصف زرداری صاحب کے ہاتھ کانپنے کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے کہ جب تفتیش کے لیے بلایا ہاتھ کانپ پہ, مگے کے نیچے ہاتھ رکھ دیا, وہ بیماری کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ وہ پھر بھی لیکن جس طریقے سے چھپی, شامل ہو رہے ہیں, جس طریقے سے چھپی اس سے یہی نتیجہ نکالا گیا. آپ اس کو خود پڑھ کر دیکھ لیں کہ جس میں وہ ایک تمسخر انہوں نے اڑانے کی کوشش کی ان کی صحت کی. پھر اس کے یہ تو صرف ایک چیز ہے, پھر اس کے حوالے اور دیگر جو انہوں نے گفتگو کی اس میں انہوں نے شہباز شریف صاحب کا ذکر کیا کہ شہباز شریف صاحب 3 حصے تھے ڈیل کے وہ جو مانگ رہے تھے. انہوں نے کہا کوئی اور ملک جو ہے وہ خزانے میں پیسے جمع کرا دے گا. میں نے بھی آپ کو کوڈ آف کانڈکٹ پڑھ کے دکھایا ہے, آپ نے بھی سنا ہے اس کو شفقت صاحب. اس میں لکھا ہے کہ انفارمیشن وہی ڈسکلوز اور شیئر ہو سکتی ہے جب ڈیم نیسیسری ہو, جب ضرورت پڑے ان پبلک انٹرسٹ, مفاد عامہ کے لیے. کیا یہ ممکن ہے کہ کیونکہ آن سلاٹ اتنا اپوزیشن کر رہا ہے نیب کو اس کو اٹیک کرنے کے حوالے سے, کہ ان کو ضرورت پڑی مفاد عامہ میں اپنا ورژن بھی دینے کو. اپوزیشن کو چھوڑ دیں, بریگیڈیئر اسد منیر کا تعلق کون سی سیاسی جماعت سے تھا, کون سی اپوزیشن کی جماعت سے تھا؟ انہوں نے کیوں خودکشی کی؟ انہوں نے نیب کے رویے کی وجہ سے خودکشی کی, ان کا تو کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں تھا. جو پروفیسر صاحبان کی جو تصویریں آئیں, ہتھ کڑی لگی ہوئی, ان کی جو لاشیں پڑی ہوئی ہیں ہسپتال کے اندر,
उनका किस सियासी जमात से ताल्लुक था? किसी सियासी जमात से ताल्लुक नहीं था। जो उन्होंने अभी परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस की या कल उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसके अंदर एक सेकंड, उसके अंदर उन्होंने 1 घंटा वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने 45 मिनट मुल्क की जो बिजनेस कम्युनिटी है उसको ये एहसास दिलाने की कोशिश की कि हम आपको हाथ नहीं लगाएंगे, आपकी कंप्लेंट्स है। 45 मिनट उन्होंने क्यों तकलीफ, और आपने जिक्र किया मियां मंशा साहब का, आपने जिक्र किया एक और बिजनेसमैन, ऐसे दर्जनों लोग हैं जिनको नैब की तरफ से हिरासा किया गया हर अदवार। तो ये चीजें अपनी जगह पर तो मौजूद है। ओके, सो आपका इसके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल है, क्या व्यू है? मेरा व्यू ये है कि इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान को बेदर्दी से लूटा गया है। हाँ। और इसमें भी कोई शक नहीं है कि एहतसाब ज़रूरी है और हमारी जमात जो है उसका एक जो उसके नज़रिए का एक सतून है कि एहतसाब होना चाहिए और अगर एहतसाब नहीं होगा तो ये जो लूट पार हुई है ये कभी ख़त्म नहीं होगी। लेकिन जिस तरह वो जजेस के बारे में कहा जाता है कि वो अपने जजमेंट से बोलते हैं, वैसे नहीं बोलते या बोलना नहीं चाहिए। इसी तरह जो एंटी करप्शन के अदारे हैं वो अपने एक्शन से बोलते हैं, इस तरह नहीं। अगर ये हो कि अदारे का कोई अफसर या कोई सरबराह जो है वो खुद कहानी बन जाए, स्टोरी बन जाए, तो फिर उससे अफसोस इस बात का ज़रूर होता है। और कुछ मिसालें जो मुस्तफा खोखर साहब ने दी हैं कि अगर मुतनाज़ा चीज़ें की जाएं तो वो जो एहतसाब का सारा अमल है वो थोड़ा सा मुतनाज़ा हो जाता है। जब एहतसाब आपको भी लग रहा है लाइनें क्रॉस की गई हैं? मैं उसकी बदरजात जब आप पूछेंगे तो मैं बताऊंगा कहाँ क्रॉस हुई, कहाँ नहीं हुई। लेकिन मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि मुझे जो दुख और अफसोस है वो ये है कि एहतसाब बहुत ज़रूरी है, लूट पार हुई है। So that's why it's a catch-22 position ना। तगड़ा बंदा आ गया, काम कर भी रहा है, लेकिन अगर ये अमल मतनाज़ा हो जाए तो इसका मतलब है कि जिन्होंने वाकई लूट मार की है वो भी बच जाएंगे। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि कोशिश करनी चाहिए। ये वाकई आई एग्री विद हिम सेनेटर साहब, ये catch-22 पोजीशन। अब उन्होंने, और कोट कर रहा हूं मैं उनके, अब आप बहुत जल्द परवेज खटक को भी लॉकअप में देखेंगे। बस मुझे सिर्फ एक खतरा है, वो रुके और हंस कर बोले। मैं सिर्फ परवेज खटक की सेहत से डरता हूं। ये अगर गिरफ्तार हो गया और उन्हें कुछ हो गया तो नैब मजीद बदनाम होगा। मगर ये गिरफ्तार होके रहेगा आने वाले दिनों में। ये देखिए, अगर वो वाकई उन्होंने ये बात की है तो ये बिल्कुल डिसोन नहीं किया, उन्होंने डिसोन नहीं की। अब एक तरफ तो उन्होंने आसिफ जरदारी साहब की सेहत के बारे में बात की, फिर वो परवेज खटक साहब के बारे में इस तरह से उन्होंने, शहबाज शरीफ साहब का भी आपको दिखाते हैं इसमें। मैं ये कह रहा हूँ कि ये चीज़ें गैर मुनासिब हैं और इससे जो मुझे दुख इस बात का जरूर होता है कि जब एहतसाब, मसलन प्रोफेसर्स की बात ले लें, so action needs to be taken, अगर गैर मुनासिब की बात ले लेना, अगर उनकी हथकड़ी लगाएंगे और सारा जो है एहतसाब का अमल अगर उससे मुतासिर होता है तो उसका मुझे अफसोस है, क्योंकि एहतसाब तो होना चाहिए। जिन्होंने लूट मार किया उनको स्कॉट फ्री नहीं होना चाहिए। असद उमर वाली प्रेडिक्मेंट तो नहीं है कि बोल ज्यादा गए और इतना मंफी बोल दिया, अगर जो लोग अपने काम से ही गए, अगर जिन लोगों ने लूट मार की वो मजलूम बन जाएं तो इसका मतलब है कि ये सारा का सारा अमल जो है ये किसी काम का नहीं रहा। तो दैट इज माय ओनली वरी। मैं इसीलिए से catch-22 पोजीशन कह रही हूं ना, वरना आपके पास लेम डक्स आते हैं, वॉक ओवर्स आते हैं जिनको कहा जाए कि भाई अब फाइलें बंद कर दो, अब फाइलें खोल दो, अब डब्बे निकाल दो। ये शाहिद अजीज साहब का पहला इंटरव्यू मैंने किया गालिबन कोई 10 साल पहले। उन्होंने कहा कि मुशर्रफ के टाइम पे मुझे बाकायदा हमारे पास डिब्बे मौजूद थे नवाज शरीफ साहब की, शहबाज शरीफ साहब की करप्शन के हवाले से। NRO के दिन भी करीब आए, उसके बाद बीबी के हवाले से भी बात हुई, उन्होंने कहा डिब्बे अंदर रख दो, फिर उसको कहा को हाथ नहीं लगाना भी नहीं। लेकिन बैलेंस करना एक बात का बड़ा जरूरी है। हाँ, ये भी पहली दफा है कि पाकिस्तान के किसी अदारे ने बड़े बड़े ताकतवर लोगों को हाथ डाला है, तो उसको एक्नॉलेज भी करना चाहिए। मैं इसीलिए तो कह रही हूं catch-22 पोजीशन एक्नॉलेज भी करना चाहिए कि पहली दफा जो लोग अमीर हैं और जो अफोर्ड कर सकते हैं। यू डोंट वांट कि कभी कोई प्रोडा या एब्डो की बात करे और याद दिलाए। एब्डो की बात नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं कि जब पता है कि कुछ लोगों ने इस मुल्क के साथ ज्यादती की है, शवाहिद मौजूद है, सब कुछ इकट्ठा किया है, तो ये करने की इसलिए जरूरत नहीं है कि जो एक कोई चोर डाकू है अगर वो मजलूम बन जाता है तो वो अफसोस ही किया जा सकता है। मैं आपसे इत्तफाक करती हूँ, मगर अब मसला ये है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस के रिमूवल के हवाले से वही रूल्स अप्लाई होते हैं नैब के चेयरमैन को भी, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का। यू टेक अ रेफरेंस, उधर बात की जाती है, सो कोड ऑफ कॉन्डक्ट भी जजेस के वही अप्लाई होते हैं इधर। यू डोंट टॉक, यू डोंट डिस्क्लोज अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन, एनीथिंग दैट विल हर्ट द ड्यू प्रोसेस इन्वेस्टिगेशन का। सो ये पूरा कोड ऑफ कॉन्डक्ट है। अब आप जब बात करते हैं कि अब हम इसका एक्शन लेना चाहिए,
पार्लियामान के अंदर इसके ऊपर कोई रास्ता है या सीधा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है या क्या ऑप्शन है? इसमें हम दो चीजों को मिक्स कर रहे हैं। पहली एक चीज जो है आपके सवाल में वो है नैब लॉ की रिफॉर्म्स। नैब लॉ की रिफॉर्म्स के ऊपर तो सुप्रीम कोर्ट खुद कई दफा कह चुकी है कि इसको लेजिस्लेचर को आगे बढ़ना चाहिए। ठीक है, हम मानते हैं हमने नहीं किया और लेजिस्लेचर को आगे बढ़ना चाहिए और इसके अंदर ये काला कानून है, इसके अंदर तरमीम करनी चाहिए। बहुत सी चीजें जो इंसानी हकूक के और फंडामेंटल चैप्टर्स के हमारे जो कानून के अंदर चीजें दी गई हैं उनके खिलाफ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसके ऊपर हमने अपना बिल जरूर तैयार कर लिया है और आने वाले हफ्ते या 10 दिन में हम उसको टेबल कर देंगे। एक चीज बताएं कि क्यों नहीं किया जब आपके पास हम अपनी गलती तस्लीम करते हैं। हम तो चाहते थे, हम तो 62 63 के ऊपर हमारी एक वाज़ेह पोजीशन थी। मुस्लिम लीग नून उस वक्त तैयार नहीं थी इन चीजों के ऊपर बात करने के लिए बाहर तो हम एक हिस्सा तो इसका ये है कि नैब लॉ को रिफॉर्म्स की जरूरत है। दूसरा कि अब जो कोड ऑफ कॉन्डक्ट की उन्होंने खिलाफ वर्जी की है, बजाहिर उन्होंने बिल्कुल सरीहन खिलाफ वर्जी की है। हम तो ये भी मुतालबा करते हैं कि उन्हें अब अपनी इस पोजीशन के ऊपर, क्योंकि वो गैर जानिबदार नहीं रहे, उनकी एक बायसनेस खुलकर सामने आई है, उनको ये मनसब छोड़ना चाहिए। बायस अगेंस्ट ऑल द पीपल दैट हैव बीन मेंशन्ड इन द और उसके नहीं अब अंदर जनरलों के बारे में भी कहा है। नहीं जनरलों के बारे में आपका ये क्या है आपका क्लब हाउस रॉयल पाम लाहौर के अंदर जज साहब को सिलेक्ट भी दोनों ने मिलकर किया। एक चीज मुझे आप ये बताइए कि अब अगर इसके अंदर उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मलिक रियाज का भी जिक्र उन्होंने एक चीज जो उन्होंने कही, उन्होंने कहा कि बाहर से कई खलीजी ममालिक हैं वो हमसे राब्ता कर रहे हैं कि हम इन्वेस्टमेंट आपके थ्रू करना चाहते हैं। क्या नैब के थ्रू इन्वेस्टमेंट हो सकती है? क्या पैरेलल रियासत चला रहे हैं वो इस वक्त? फिर शहबाज शरीफ साहब के बारे में जो उन्होंने बात की, उन्होंने और उसको आप देखिए किस तरीके से वो कानून के मेयार पे पूरा उतरती है। पढ़ के ना, उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ की तरफ से एक पेशकश आई थी, ये सियासत से रिटायर होने और रकम वापस करने के लिए तैयार थे, लेकिन इनकी 3 शर्तें थी। ये रकम खुद वापस नहीं करना चाहते थे, इनका कहना था कोई दूसरा मुल्क पाकिस्तान के खजाने में ये रकम जमा कराएगा, दूसरा इन्हें क्लीन चिट दे दी जाए, और तीसरा हमजा शहबाज को पंजाब का वजीर आला बनाया जाए। यानी कि चेयरमैन नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में वो वजीर आला पंजाब किसी को कैसे बना सकते हैं? वो तो कह रहे हैं मैंने नहीं मानी ये बातें, उनसे बात उन्होंने नहीं मानी। अच्छा, यानी कि उनसे तकाजा भी क्यों किया गया? एग्जैक्टली क्या सुप्रीम कोर्ट के जज से आप जैसे कि आप लोग एनआरओ का तकाजा भी क्यों करते हैं इमरान खान साहब से कि आप किसी को चीफ मिनिस्टर बनाए? ये इतनी बड़ी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की वाज़ेह मिसाल है, इसके अलावा आपको और क्या चाहिए? और वो खुद कह रहे हैं और जावेद चौधरी साहब अपनी बात पे कायम है। या तो ये हो कि जावेद चौधरी साहब भी कहें कि इमरान खान साहब को इंटरव्यू पढ़ के बड़ा दिल खुश हुआ होगा उनका, वैसे मुझे ये लगता है, अगर इन्होंने इंटरव्यू पढ़ा, उनको वक्त मिला कि ना, भी तो आजकल कोई डॉलर को पकड़ने के अंदर मसरूफ है आपकी गवर्नमेंट। ये है महर कि हम एक शख्स को क्रिटिसाइज कर सकते हैं, लेकिन जो सारा निज़ाम है, अगर वो इस सिलसिले में अगर सारा निज़ाम जो है उसका कुछ नहीं रहता और वो बिल्कुल उसके अंदर क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाती है, तो ये तो सारी कौम के लिए लम्हा फिक्री है। सो बेटर दिस देन अ लेम डक। मैं राणा साहब को भी इंक्लूड कर लूं। क्रेडिबिलिटी ठीक है, राणा साहब क्रेडिबिलिटी हर चीज। आपके अपने वजीर आजम मौजूद ऑन रिकॉर्ड मौजूद है जिन्होंने ट्वीट्स की जुडिशियल नैब के खिलाफ। जुडिशियल प्रोसेस जो है ये मुझे दिखाइए, उसकी क्रेडिबिलिटी होनी चाहिए। जो अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस है उसकी क्रेडिबिलिटी, यही तो अगर क्रेडिबिलिटी नहीं होगी तो सारी कौम का नुकसान है ना। शायद का कार बासी की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनिए आज पीएमएल की, सर वो यही तो कह रहे हैं कि ये कौम का नुकसान है, ये विक्टिमाइजेशन हो रही है। राणा साहब अस्सलाम वालेकुम सर, फरमाइएगा कि पहले तो इस इंटरव्यू में बताया किस तरह उनको रिश्वत देने की भी बातें लोगों ने की कि 5 अरब रुपए की पेशकश कर दो, उन्हें ठुकरा दी। फिर उनको थ्रेट्स भी दी गई कि इसको पकड़ लो, इसके गाड़ी का पीछा करो, इसको बम से उड़ा दो। फिर चोरी भी हुई उनके जाती रिहाइश गाह से। फिर बताया जाता है, सर आपसे जरा ज्यादा रेलेवेंट आपका वाला पूछूंगी, शहबाज शरीफ साहब के हवाले से जो अभी मुस्तफा नवाज खोखर साहब ने भी पढ़ा, उनने 3 कंडीशंस रखी नैब चेयरमैन के सामने कि एक तो ये पैसे जो वापस करूंगा हमेशा के लिए सियासत छोड़ दूंगा, मुझे क्लीन चिट मिल जाए, 1, 2 पैसे मैं डायरेक्टली वापस नहीं करूंगा, गैर दूसरा मुल्क जो है उसके थ्रू पैसे वापस किटी के अंदर डलवाऊंगा, तीसरा हमजा शहबाज को वजीर आला पंजाब बना दिया जाए। नवाज शरीफ साहब भी, उनका खानदान भी इस किस्म की अरेंजमेंट के लिए तैयार था बकौल नैब चेयरमैन। सर देखें महर, एक चीज को हम सिस्टम को जरा फॉलो कर लें कि जो सिस्टम है उसमें सबसे पहले नैब खुद प्ली बारगेन की पेशकश करता है। कोई भी शख्स है जब वो नहीं मानता, वो कहता है अच्छा जी अगर आप हमें इतने पैसे दे देंगे तो हम आपकी सेटलमेंट कर देंगे। तो नैब खुद एक ब्रोकरेज हाउस है जहां दलाली होती है कि आप हमारे साथ सौदा कर लें और आपकी जान छूट जाएगी, ये उनका कानून है। और दूसरे बंदे को क्यों ऑफर करने की जरूरत है? इसीलिए सर आप लोगों ने कोशिश की
میں یہ کہہ رہا ہوں، اسی لیے آپ نے پلی بارگین کو ختم کیا اپنے دور میں. میں آپ سسٹم کو اگر آپ سمجھ جائیں تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ الزامات جو ہیں وہ کہاں سے جنریٹ ہو رہے ہیں، اور یہ جو الزامات ہیں یہ خواب دیکھتے ہیں. یہ الزامات ہیں سر، ان کو رد کر دیں. آپ کیوں نہیں ڈیفیمیشن کے اندر لے جاتے نیب چیئرمین کو؟ نہ ان کی تردید آئی ہے، نہ آپ کی لیڈرشپ کی طرف سے اس کی تردید آئی ہے، خاموشی ہے چاروں سو. کیوں؟ دیکھیں خاموشی اس لیے بھی ہوتی ہے کہ ابھی ہم لوگوں کے کیس چل رہے ہیں. اب جو کیس چل رہے ہیں وہ اس کے اندر آپ جب پھر نیب کے پاس جائیں گے تو سر یو کے اندر بھی آپ کے خلاف جب چھپتے ہیں دا پائریٹس آف پینٹ ہاؤس پائریٹس، اتنی بڑی تگڑے اس کے اوپر بات کی جاتی ہے آپ کی لیڈرشپ کے بارے، پینٹ آؤٹ پائریٹس کہا جاتا ہے انہیں. آپ ادھر بھی نہیں لے کے جاتے. ادھر تو ڈیفیمیشن لا بڑا حرکت میں آتا ہے سر، چند مہینوں کے اندر آپ کو آپ کیس جیت جائیں اگر یہ خراب ہے. ادھر بھی نہیں آپ سو کرتے، ادھر بھی نہیں آپ کچھ کرتے، پھر کہتے ہیں مانو بھی نہ اسے. یہ سب چیزیں ہوں گی، لیکن آپ ایک چیز تو غور کریں کہ he had to come to defend himself. ان کو اس حکومت کو ڈیفینڈ کرنا پڑا باہر آ کے. ججز بولتے ہیں، ان کے فیصلے بولتے ہیں. Do you think he had to defend himself because آپ کے اٹیک کی وجہ سے، جدھر آپ کہتے ہیں کبھی ناخن تراش دیں گے، کبھی پر کاٹ دیں گے، یہ تو یا معیشت چلے گی، زرداری صاحب کہتے ہیں نیب چلے گا، بیوروکریسی کو گو کہ I believe بیوروکریسی واقعی بڑی عوام بہت کچھ جانتے ہیں، بہت کچھ جانتے ہیں. ایسے کیسز جو پچھلی نیب نے، مشرف کی نیب نے کلوز کیے تھے وہ کھول دیے گئے. میرے الیکشن کے اندر انہوں نے پیک آف دی الیکشن پہ اسٹیٹمنٹ جاری ہوئی، اخباروں میں خبریں لگی کہ ان کو الیکشن کے بعد گرفتار کیا جائے گا. آج 8-9 مہینوں کے بعد مجھے ایک بھیجا ہے لیٹر، میں نے بھی وہ میڈیا پہ ڈال دیا، میں اپنے جوابات بھی اب میڈیا پہ ڈال دوں گا. اور پرانے کلوز کیسز کو کھول رہے ہیں. مطلب مجھے بتائیں کہ ایک تو میگا کرپشن کی بات کرتے ہیں، تو یہ ساری باتیں جو ہیں کیا وہ عوام نے ان کو فیس ویلیو پہ لے لیا ہے؟ میں نہیں سمجھتا. سوال اٹھ رہے ہیں، سوال اٹھیں گے. فیس ویلیو پہ تو نہیں، اب تو جائے گا نا اندر جائیں گے یہ کیسز. یہ اب ثابت ہونے ہیں. وہ کہتے ہیں بڑے ٹھوس شواہد ہیں حمزہ کے خلاف بھی. حمزہ بھی بیلز کے پیچھے چھپ رہے ہیں، ان قریب ان کو بھی پکڑ لیا جائے گا. شہباز شریف صاحب کا بھی ٹھوس خاموشی. یہ میں نے کہا نا اسد عمر صاحب کی غلطی ہے. خاموشی سے کام کرتے تو یہ انسرٹنٹی مارکٹس میں نہ پھیلتی. یہ نہ کہتے دیوالیہ پن ہو گیا ہے، ہمارے پاس تو کچھ ہے نہیں، ہم غرق ہو گئے، چیخیں نکلیں گی. انسرٹنٹی ہم یہاں سے بہتر کرنے کے لیے آئے ہیں. Yes, he is doing the same mistake. اور پھر دیکھیں نا، ایک اور بات کہی ہے شفقت صاحب، انہوں نے یہ بھی کہا ہے. جی رانا صاحب، میں کہتا ہوں عمران خان کی طرح جتنا بولیں گے اتنا پکڑے جائیں گے. ایک وقفہ لے لیں سر. یہ لگتا ہے کہ ایک ہی مسٹیک پورے ملک میں ابھی ہو رہی ہے. نئے پاکستان میں ہر کوئی زیادہ بول رہا ہے، بولنا کم چاہیے. مگر وقفے کے بعد آ کے یہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ نیب چیئرمین نے انکشاف کیا کہ حکومت وقت بھی چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب کا ہیلی کاپٹر کیس بند ہو جائے، پرویز خٹک کا بڑا تگڑا معلم جبا کا کیس بند ہو جائے، علیم خان کا کیس بند ہو جائے. اور انہوں نے یہ بھی پیشن گوئی کی ہے کہ آنے والے چند دنوں میں آپ یہ دیکھیں گے کہ پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی تمام تر ایک پیج پہ ہوں گے. احتساب اتنا تگڑا ہونے والا ہے. ایک وقفے کے بعد واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. نیب چیئرمین نے یہ بھی انکشاف کیا کہ آنے والے دنوں میں آصف علی زرداری، فریال تالپور، ان کی ضمانت منسوخ ہوگی تو یہ دونوں بھی گرفتار ہو جائیں گے. ریفرنسز بہت پکے اور ٹھوس ہیں، بس چند دن کی بات ہے. اسی طرح حمزہ شہباز بھی عدالتی آڑ کے پیچھے چھپ رہے ہیں، لیکن بینچ تبدیل ہو چکا ہے. بس ان کی ضمانت منسوخ ہونے کی دیر ہے. یہ بھی اندر ہوں گے. یہ بھی اگر ملک سے بھاگ نہ گئے تو کس کی طرح نہ بھاگ گئے؟ داماد علی عمران کی طرح. شہباز شریف صاحب کے داماد کا بھی ذکر کیا نیب کے چیئرمین نے. انہوں نے کہا کہ 48 کروڑ کی ایک رقم تھی جو ان کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ صاف پانی کمپنی سے آئی. جب ان کو بلایا گیا کہ سر یہ آپ کے اکاؤنٹ میں کیوں آئی ہے تو انہوں نے یہ کہا کہ میری بلڈنگ، میرا پلازا جو ہے وہ استعمال ہو رہا تھا صاف پانی کمپنی کے لیے. رات گئے نیب چیئرمین ٹیکسی میں بیٹھے اور اس پلازا کا دورہ کرنے کے لیے پہنچ گئے. ادھر جا کے معلوم ہوا کہ یہ جو پلازا ہے یہ تو یہ پلازا ابھی زیر تعمیر ہے، ابھی تو کنسٹرکٹ ہی نہیں ہوا. 5 منزلوں کی چھتوں کے کانٹریکٹ کو پانی دیا جا رہا تھا. یہ اگلے دن دبئی بھاگ گیا. سر یہ تو بلکہ رانا صاحب کا جواب بنتا ہے. رانا صاحب یہ تو باتیں ایکچولی تو ان کی کریکٹ ہے سر. اس کا پیپر ورک بھی موجود ہے. دبئی بھی فرار ہو گئے ہیں لوگ، ضمانتوں کی آڑ پیچھے بھی، عدالتوں کے پیچھے بھی چھپ رہے ہیں. دیکھیں ایک قانونی ادارہ ہے، ان کے پاس جو قانون کے مطابق چارہ جوئی ہے وہ کریں. کون ان کے کسی نے ان کا بازو پکڑا ہوا ہے؟ لیکن یہ جو تقریریں فرما رہے ہیں بازار کے اندر، وہ اس کی ضرورت نہیں ہے. کیا نیب ہیلپ لیس ہے؟ وہ عوام کی مدد مانگ رہے ہیں؟ وہ کیا چاہ رہے ہیں؟
اگر ایک انٹرپول کو دے دیں, کسی اور کو دے دیں, خاموشی سے اپنا کام کریں, جو وہ جتنا وہ کر سکتے ہیں کریں. سر گڈ ول چاہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں نیب کو بدنام کیا جا رہا ہے, وہ اپنی سائیڈ آف دا سٹوری بھی سنانا چاہ رہے ہیں. نیب اگر بدنام ہو رہی ہے تو جو مارکیٹ کے اندر جب بات ہوگی تو اس کا جواب آئے گا, اگر آپ بات نہیں ہوگی جواب نہیں آئے گا. آج کل عمران خان صاحب خاموش ہیں, ان کے اوپر تنقید کم ہو رہی ہے, لیکن جب وہ بولتے ہیں پکڑے جاتے ہیں. اچھا مجھے یہ بات بتائیے گا شفقت صاحب, یہ بھی انہوں نے اب کہا ہے کہ آپ کو اگلے چند دنوں میں نیب کے خلاف نون لیگ, پیپلز پارٹی, پاکستان تحریک انصاف تینوں ایک پیج پہ دکھائی دیں گی, اور حکومت چاہ رہی ہے کہ 2 ریفرنسز وزیر اعظم والا, ہاں ہیلی کاپٹر کا بند کر دیں, علیم خان کے خلاف بند کر دیں, اور پرویز خٹک کا عالم جبہ بند کر دیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ مجھے تو بڑا دکھ ہوگا کہ اگر معاف کرنا مصطفیٰ صاحب کے اگر آصف زرداری صاحب یا اور اس قسم کے لوگ جو ہیں وہ اگر مظلوم بن جائے تو مجھے تو بہت دکھ ہوگا اس چیز کا. لیکن بات صرف یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں, جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا کہ ہمارا اینٹی کرپشن جو ہے ہماری نظریے کا ایک ستون ہے. ہم نے الیکشن اس بنیاد پہ لڑا, اور ہم اب بھی سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوئی, پاکستان کو لوٹ مار ہوئی, اور اس کا احتساب ہونا چاہیے. اور ہم یہ بھی سمجھتے ہیں, آپ کی صفوں میں سے بھی صفایا ہو نا, پھر میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ہماری صفوں میں سے کسی نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے, کوئی ایسی کرپشن کی ہے, تو ہونا چاہیے. میں نے اور تو کیسز نہیں دیکھے, لیکن پرویز خٹک والا کیس جو ہے بالکل مجھے ناجائز لگتا ہے, اس میں کوئی چیز نہیں ہے, لیکن وہ میرا ایک نظریہ ہے. Exactly, not for you to decide. جیسے ان کو بھی bogus cases, money laundering, fake accounts, کچھ نہیں دکھتا مصطفیٰ صاحب کو. جو میں نے دیکھا ہے باقی یہ کہ ہم ایک ہی پیج پہ ہو جائیں گے, بالکل ایسی بات نیب کے حوالے سے نہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان کی بہتری کے لیے اگر ہم سمجھتے ہیں کہ یہ قانون جو ہے یہ ٹھیک نہیں ہے, میری ذاتی نظریہ میں اس میں 1-2 چیزیں سکم ہیں, اور مجھے بڑا افسوس ہے کہ, اور مجھے ان کو بار بار یہ ایکسپلینیشن دینی چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ اگر آئین کا 1/3 حصہ جو ہے 18th امینڈمنٹ میں چینج ہو سکتا ہے, تو کیا وجہ ہے کہ اس کو قانون کو, کیونکہ اس کی وجوہات ہیں. یہ ایک دوسرے کو ٹارگٹ کرنے کے چکر میں انہوں نے نیب کے قانون کو تبدیل نہیں کیا. ابھی جو کہہ رہے ہیں کالا قانون, وہ کالا قانون, ابھی اب آپ بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں نا کہ ان کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے, جب تک آپ کوئی فائدہ نہیں اٹھا رہے. اس لیے کہ یہ کام جو ہے, یہ جو بھی دیکھیں نا, ہمارے اپنے لوگ گرفتار ہوئے ہیں. نہیں ویسے آپ شفقت صاحب اگر آپ تردید کرتے ہیں کہ حکومت پریشر نہیں ڈال رہی, علیم خان کی پریس کانفرنس اور کوئی پریشر کر دیتے ہیں بغیر ثبوتوں کے اٹھا لیتے ہیں. مجھے آپ بتائیں یہ جو اگر یہ واقعی نیب چیئرمین صاحب کا انٹرویو ہے تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ جاوید چودھری صاحب تو کھڑے ہیں, یہ آپ کو لگتا ہے کہ جو جس طرح کی ان کی شخصیت ابھر رہی ہے اس سے, کہ وہ جو ہے وہ پریشر لیں گے یا وہ ہمارے کہنے میں کچھ کریں گے؟ وہ تو کہتے ہیں مجھے صدر پاکستان بنانے کی بھی پیشکش کی گئی, میں نے رد کر دی. ہماری طرف دیکھیں, ہم بڑے کلیئر ہیں اس بات پہ کہ جتنے ایکشنز ہو رہے ہیں جو نیب لے رہی ہے وہ نیب کے اپنے ایکشنز ہیں. ہمیں بھی بہت سارے ایکشن تکلیف ہے علیم خان کے خلاف. مگر میں اب آپ سے پوچھوں, اب میں آپ سارے سیاستدانوں کو ایک سوال پوچھتی ہوں, بہترین مثال ادھر رکھی ہوں. سلیکٹیو, وہ مریم بی بی کہتی ہیں میں نہیں مانتی آپ کو, مگر ایک بہترین سوال ہم سارے سیاستدانوں کو آپ ڈیبیٹ سے نکال دیں. کل سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ کیا, کرنل ریٹائرڈ اوان صاحب ایک تھے, ان کی مرحوم کی وفات بھی ہوگی, وفات کے بعد ان کی فیملی نے سپریم کورٹ میں پھر بھی وکیل کیا, کیس کیا, انہوں نے ان کی جو نیچے نیب عدالت سے کنوکشن ہوئی تھی ان کے والد کے اوپر اوورٹرن کرائی, اور سپریم کورٹ نے کہا کوئی جسٹیفیکیشن نہیں تھی, کوئی ایسے مواد موجود نہیں تھا ان کے خلاف, لیکن جو بدنامی سے ان کی فیملی کو گزرنا پڑا, وہ کرنل صاحب کی وفات ہو. تو میں آپ کو دیکھیں, ہم سیاستدانوں کو ڈیبیٹ سے نکال دیں, سسٹم میں سکم ہے نا, بہت بڑا سکم ہے ہر جگہ. اور یہ دیکھیں نہیں, ابھی آپ نے یہ جو رانا صاحب سے سوال کیا, کیا چیئرمین نیب ایس ایچ او ہیں جو وہاں پر جا کر اس پلازے کے اوپر جا کر پہنچ گئے, انہوں نے اس کے اندر کہا کہ میرے گھر کے اندر چوری ہوئی ہے, ایف آئی آر موجود ہے, ایف آئی آر انہیں کرانی چاہیے تھی. اوور اینڈ بیونڈ ڈیوٹی اگر کوئی بندہ جائے, نہیں, ایک کام ہے انویسٹیگیٹنگ آفیسر کا, ایک کام ہے پروسیکیوٹر جنرل کا, ایک کام ہے ڈیپٹی پروسیکیوٹر جنرل کا. اچھا, اب گھر میں اگر ان کی چوری ہوئی ہے, وہ ایس ایچ او ہے گھر میں, ایک لحاظ سے ہے, ایک لحاظ سے ہے, قطن نہیں ہے, کوڈ آف کانڈکٹ نکال لیں, اس میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ چیئرمین نیب جا کے خود انکوائری کرے گا, کہ وہ ایک کرائم کی کاگنیزنس لے سکتا ہے. نہیں, کاگنیزنس لینا الگ بات ہے. اب آئی جی کا کام ہے کہ وہ آئی جی جا کے تفتیش کرے کسی جگہ. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اب آپ سب اس سے اختلاف نہیں کریں گے مصطفیٰ, یہ سنیے, اسلم رئیسانی کو بلا کے انہوں نے کہا کہ آپ کو وفاق نے 99 کروڑ روپے دیے, پہلا چیک کاٹ کے آپ نے اپنے بھائی کے اکاؤنٹ میں ڈال دیا,
سر یا تو یہ واپس کر دیجئے یا تو ابھی یہ ہم نے کام شروع کرنا ہے. انہوں نے کہا مجھے چند پہلے بڑا ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی, میں اپنے قبیلے کا سردار ہوں, آپ مجھے نہیں جانتے. پھر کہا مجھے چند دنوں کی مہینوں کی مہلت دیں, وہ جو دی ہوئی ابھی. اس کے بعد ہی will also do you any of you do you disagree with this؟ کیا یہ غلط تھا یا صحیح تھا؟ کیا ایسے لوگوں کو چھوڑ دینا چاہیے, نہیں بلانا چاہیے؟ یہ رائے مت قائم کیجئے, یہ رائے مت قائم کیجئے. پہلی چیز اس کا جواب حسانی صاحب خود دیں گے, ہم میں سے کوئی ان کی جگہ یہ جواب نہیں دے سکتا. دوسری چیز یہ کام ہے عدالتوں کا, اب ہمیں نہیں پتا ہم کس طرح یہ رائے کام کر لیں کہ جو بات وہ کہہ رہے ہیں رسانی کے خلاف وہ سچ ہے یہ تو شیئرنگ آف پرائیویٹ انفارمیشن ہے نا. ابھی ایک کیس کی ایگزامپل میں آپ سے کچھ اور کہہ رہی ہوں, اصولی طور پہ اخلاقی طور پہ رانا صاحب اخلاقی طور پہ ہم کسی ٹاک شو میں بیٹھ کے کسی شخص کے اوپر کوئی ججمنٹ پاس نہیں کر سکتے. یہ کام کورٹ آف لاء ہے. تو پھر کیوں آپ پیپلز پارٹی نے اور پی ایم ایل این نے, کیوں رانا صاحب, کیوں آپ ساری حزب اختلاف نے چیف منسٹر خیبر پختونخوا کے خلاف یہی مدعا اٹھایا تھا کہ اسپورٹس منسٹر اس کے اکاؤنٹ میں پیسے گئے تھے اور وہ پھر اس نے واپس دیے تھے کہہ کے کہ مجھے پتا نہیں تھا, I'm sorry. آپ لوگوں نے طوفان سر پہ اٹھا لیا تھا جب ان کو نامزد کیا تھا عمران خان نے. There's no conviction against him either. اس ساری گفتگو میں ہم ایک چیز ازیوم کر رہے ہیں کہ جو چیئرمین نیب ہیں ان کا پورا کنٹرول ہے اپنے ادارے کے اوپر اینڈ ہی نوز ایوری تھنگ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مشرف کا بنا ہوا ادارہ ہے, اس کا ایجنسیوں کے ساتھ لنکیج برقرار ہے. کیسز کون سا سلیکٹ ہوتا ہے, کیس کس پہ کیس بنایا جاتا ہے, اس میں ایجنسیز انوالوڈ ہیں اور یہ نیب کے چیئرمین کی پاور سے باہر ہے. میرے اوپینین میں ہی ڈز ناٹ ایکسرسائز فل کنٹرول اوور نیب, اور وہ جو باتیں کرتے ہیں ان کے آئیڈیاز اچھے ہوں گے بالکل, اور جو لنکیجز ہیں آپ کے 5 سال میں وہ کنٹرول ایکسرسائز کر رہے تھے. بالکل بالکل پہلے بھی تھا, میں مانتا ہوں ہمارے دور میں فصیح بخاری کو ہٹوایا تھا نا نون لیگ نے, رانا صاحب فصیح بخاری کو ہٹوایا تھا نا نون لیگ نے, سپریم کورٹ نے کیا تھا. but نون لیگ was also پیش in that went as a petition if I'm not wrong, یا اس کیس کے اوپر فریق بنی تھی. مجھے بتائیں فصیح بخاری کو اگر ہٹوایا تھا تو کیا آپ میں سے کوئی will you walk the talk, آپ کی باتوں میں دم ہے یا صرف شور شرابہ ہے؟ ابھی کوئی جائے گا آپ سپریم کورٹ, کوئی جائے گا سپریم جوڈیشل کاؤنسل, جو پھنسے گا وہ جائے یا سر تردید کریں, ڈیفیمیشن کریں, وہ بھی نہیں کرتے, وہ تو کھڑے ہیں اپنی باتوں پہ. میں صرف یہ کہوں گا مہر, یہ کہنا ضروری ہے کہ کرپشن کے خلاف نیب کو ہر صورت پروسیڈ کرنا چاہیے. بالکل کرپٹ لوگ کہہ رہے میں یہی کر رہا ہوں, جو کرپٹ لوگ, میں خود نہیں جاؤں گا گھر, مجھے بھیجا گیا, انہوں نے یہ بھی کہا ہے. پوری کر لینا, کہنا چھوڑ دیں, کرنا شروع کر دیں, اور دوسرا کہنا چھوڑ دیں, کرنا شروع کر دیں. اس پہ تو ایک پیج پہ آ گئی حکومت اور حزب اختلاف, اسی شو میں آ گئے, کہنا چھوڑ دیں, کرنا شروع کر دیں. اور دیکھیں اس ساری گفتگو میں ایک پہلو اور بھی ہے کہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ سے بھی اگر ہم ذرا ہٹ جائیں اور ساری چیز سے ہٹ جائیں, آج پاکستان کرپشن کے انڈیکس کے اوپر 117ویں نمبر پر ہے. نیب کب سے ان ایکشن ہے, کیا اس کے اندر کبھی کوئی تبدیلی لے کے آ سکی؟ اور پھر یہ چیز بھی آپ مد نظر رکھیں, نہیں ایک سیکنڈ, یہ چیز بھی آپ مد نظر رکھیں کہ ویتنام اور پاکستان بڑی پیش رفتیں کی ہے جس کے اوپر اب نواز شریف, ویتنام اور پاکستان دونوں 117 نمبر پہ. ویتنام کی اکانومی دیکھیں کہاں پر ہے اور پاکستان کی کہاں پر ہے. اسی کرپشن انڈیکس پہ دیکھیں کہ بنگلہ دیش کہاں پر ہے, بنگلہ دیش کی اکانومی کہاں پر ہے اور پاکستان کہاں پر ہے. left to be desired, I agree with you sir. آپ لوگ کس مرض کی دوا تھے, ہم تو صرف یہ پوچھ رہے ہیں, میں صرف یہ پوچھ رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے, یہ چیزیں نظر نہیں آئی. یہ اب نواز شریف صاحب کی ایک بہت بڑی پولیٹیکل کنوکشن نیب کے خاطر, نیب کے فیدر ان دا کیپ جائے گی, جو ثابت کیا انٹل سپریم کورٹ اس کے اوپر. ابھی میں نے آپ کو بتایا مگر وہ بیل کے لیے کنوکٹڈ نا. ایک سر, جو کرنل اوان صاحب کا کل کا کیس ہے, سپریم کورٹ نے 2 کورٹ سے ان کی کنوکشن برقرار رہی اور سپریم کورٹ نے اڑا دی. چلے اگر آپ اب یعنی کہ جب تک فائنلٹی کیس نہ اختیار کرے, جو فورمز اویلیبل ہیں ایک لیٹیگنٹ کے پاس, وہ تو اس کو دینا, وہ تو اس کا حق بنتا ہے. نواز شریف نے بھی سزا معطلی کے لیے ایک مرتبہ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے. اس کے اندر اب ان نے درخواست میں موقف اختیار کیا ہے کہ بڑا انٹرسٹنگ ہے یہ بھی کہ کیونکہ علاج کے لیے ضمانت کی درخواست NRO ہے, یہ کہا گیا حکومت کی طرف سے, اور سزا معطلی کی درخواست کو NRO کہنا توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے. ہمیں کہا گیا کہ ہم NRO کر رہے ہیں, توہین عدالت کے زمرے میں ہیں, اور باقی بھی پلیز ہیں, مگر یہ مجھے بڑی انٹرسٹنگ ایک پلی لگی ان کی. بہرحال بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کا قانونی حق ہے کہ وہ اپلائی کریں اگر ان کی صحت ٹھیک, لیکن جو سپریم کورٹ نے پچھلی دفعہ اپنی ججمنٹ دی تھی اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ 6 ہفتے دیے گئے, 6 ہفتے میں آپ نے اینجیوگرافی کرانی تھی وہ بھی نہیں کرائی, جو علاج کرانا تھا وہ بھی نہیں کرایا, تو اس لیے کوئی جواز مگر وہ جان لیوا متعدد جان لیوا امراض تو ابھی بھی ان کو لاحق ہے نا. جان لیوا امراض بالکل ہیں, میں تو چاہتا ہوں اللہ ان کو لمبی زندگی دے, لیکن پوائنٹ صرف یہ ہے کہ
कानूनी हक अपना ज़रूर एक्सरसाइज करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके अंदर। लेट द इस्लामाबाद हाई कोर्ट डिसाइड। अभी यौम तकबीर पे इनका जलसा नून लीग का, पूरी अपोजिशन का इकट्ठे होना, हुकूमत मुखालिफ तहरीक निकालना, ये भी इनका आईनी कानूनी हक है, राइट सर? बिल्कुल करें जी, बिल्कुल करें। मिड टर्म इलेक्शंस भी का तकाजा करना भी आईनी कानूनी हक है। इलेक्शन का तकाजा भी कर लें, लेकिन देखें ना, बात ये है कि इलेक्शन के ऊपर तो IRI का जो सर्वे आया, 84% लोगों ने पाकिस्तान में ये कहा कि ये इलेक्शन जो था वो फ्री एंड फेयर था। सर वो तो आप पिछले लेकिन अब इलेक्शन करवाने के क्या तरीके हैं? इलेक्शन करवाने का एक तरीका है कि जी प्राइम मिनिस्टर साहब खुद कह रहे हैं कि इलेक्शन करवा लो। दूसरा तरीका ये है कि गवर्नमेंट चेंज हो जाए, नया प्राइम मिनिस्टर अगर आता है तो वो कह ले कि जी इलेक्शन करा लो। और कोई सड़कों में पत्थर मारने से तो इलेक्शन नहीं दोबारा होगा ना। और वो भी पॉपुलर है, आप थर्ड मेजॉरिटी मिल जाएगी, आप इलेक्शन कराएं। सर पहले लोकल बॉडी तो कराने राणा साहब, आपका दर्द मुझे बहुत नजर आ रहा है माशाल्लाह। आप इतने पॉपुलर हैं, आपको थर्ड मेजॉरिटी मिल जाएगी। थोड़ा सा हौसला करें। इलेक्शन अभी तो आप इलेक्शन हारे हैं, थोड़े से वेट करें। इकोनॉमी का बेड़ा गर्क कर दिया, अगर आप इतने पॉपुलर हैं तो करें। अच्छा। आसिफ ज़रदारी कहते हैं मैं मिड टर्म इलेक्शन भी देख रहा हूं और अगली आने वाली जनरेशन मौलाना साहब के साहबजादे मरियम बीबी और बिलावल को ही देख रहा हूं। यानी कि मरूसियत है और ये जमहूरियत है, और फिर मरूसियत है और ये जमहूरियत है। और फिर मैं अगर कोई दर्जनों मिसालें दे दूं शफकत साहब की पार्टी के अंदर मरूसियत तो देखिए इस तरफ ना जाए, इश्यूज के ऊपर आ जाए, इश्यूज के ऊपर आ जाए। और वाकई इस वक्त जो इश्यूज हैं, इस वक्त अवाम की जो हालत है, जो महंगाई के बोझ के तले दबे हुए हैं, स्टेट आप ये देखिए आज डॉलर कितने का है। कोई आज शफकत साहब बुजुर्ग हैं, सीनियर है हमारे यहाँ, बड़ी इनका क्या ये मिसमैनेजमेंट बड़ी हुई है, लेकिन आज एक हुकूमत के वजीर हैं, शफकत साहब ये कह दें कि ये डॉलर जो है 154 रुपए से ऊपर नहीं जाएगा। स्पेकुलेशन कैसे कर लें? नहीं, मार्केट्स को इत्मीनान दिलाएं। 135 के ऊपर अगर अरेंजमेंट कर ली जाती है IMF के साथ, डबल हो गई है। गवर्नमेंट इज नॉट इन कंट्रोल, मिसमैनेजमेंट गवर्नमेंट इज नॉट इन कंट्रोल, हु इज इन कंट्रोल? नोबडी इज इन कंट्रोल। दैट्स प्राइम मिनिस्टर कहते हैं, मुझे टीवी से पता चलता है यार, ऊंचा बोल करने से बात तो नहीं बनेगी। एक्सपोर्ट इन्होंने डबल कर दिया। 10 साल इनके हाथ में एक सुने राणा साहब, आप भी बर्बाद करने वालों में शामिल है, क्योंकि आप भी एक्सपोर्ट आपने दुगनी कर दी 9 महीने में। इनके हाथ में एक क्रेडिट कार्ड था, इन्होंने लवाई 6,000 अरब से 30,000 तक बढ़ा दिया कर्जा, 37 अरब से 97 अरब डॉलर का कर्जा बढ़ा दिया, और ये कर्जे चढ़ा के क्रेडिट कार्ड सारा खर्च करके, और अल्हम्दुलिल्लाह कोई कर्जा नहीं लिया। और अभी हमें कह रहे हैं भाई हमने आपकी फजूल खर्चियां जो चलें, इजाजत दीजिए आज के लिए। मैं सिर्फ उनका कुछ हमें ये 97 बिलियन का ब्रेकअप मैं दूंगा अगले बार करके छोड़ गए हैं, फिर कहते हैं कि सिर्फ इस बात पे बर्बाद करके चले गए कि बहुत सी बड़ी संगीन इल्जामात लगाए गए हैं इस इंटरव्यू के अंदर। बहुत संजीदगी से लेना चाहिए इसके कंटेंट को, मगर सिर्फ और सिर्फ तब पता लगेगा कि ये कितनी सीरियस या गलत हैं इल्जामात अगर नैब चेयरमैन को कॉल आउट किया जाए, अगर कानूनी कोई चाराजोई इख्तियार की जाए, इन द एब्सेंस ऑफ विच वही हमेशा का एक सिलसिला रहेगा कि इल्ज़ाम लगाया, डिसोन कर दिया, मगर निकला कुछ नहीं, खोदा पहाड़ निकला चूहा। अभी तक एज ऑफ राइट नाउ तगड़ा नैब चेयरमैन है, इसे काम करने दिया जाना चाहिए, लेकिन सारे पैनलिस्ट जो हैं वो इस राय पे इत्तफाक करते हैं कि बातें कम काम ज़्यादा कीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।